Pakistan, how successful was Pakistan movement in the year 1927 till 1939 तक का हम लोग टाइमलाइन इसमें पढ़ेंगे, ठीक है. In the last unit we read about, or we end our topic about the failure causes of the Khilafat movement, ठीक है. And Khilafat movement we learned that it was failed on 1922. After that the communal division जो uprisings थे उसका बहुत ज़्यादा फेस करना पड़ा. So at that time we are looking ahead Delhi proposals. In the Delhi proposals, Qaid Muhammad Ali Jinnah he called the All India जो हमारे पास मुस्लिम लीग का पार्टी है उसमें सारे लीडर्स को उन्होंने इनवाइट किया on 20th March 1927, ठीक है. And here are the some proposals which were forwarded over here by Qaid Muhammad Ali Jinnah. All of the leaders of the Muslim League agreed to have a 1/3 representation in the central legislature. The central legislative means the law making का जो काम है इसमें मुस्लिम्स का 1/3 representative होना लाजमी है. इस बात को सबने एग्री किया, यानी ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के मेंबर्स हैं, ठीक है. थ्रू द जॉइंट इलेक्टोरल्स उन्होंने कहा ठीक है अगर हमारे साथ जो है, क्योंकि इससे पहले कायदे से सबसे पहले कांग्रेस के साथ काम कर चुके थे, तो 1913 में उन्होंने मुस्लिम लीग ज्वाइन किया. उसके बाद हमें हिंदू मुस्लिम यूनिटी जो है लखनऊ फैक्ट में नजर आया. लखनऊ फैक्ट में भी जो है अल्टीमेटली कायद मोहम्मद अली जिन्ना ने जो है सबसे ज़्यादा हिंदू मुस्लिम यूनिटी को उन्होंने फेवर दिया. दिल्ली प्रपोजल में भी आपको तकरीबन हिंदू मुस्लिम यूनिटी का ही एक सिंबल नजर आएगा जिसमें कायद मोहम्मद अली जिन्ना वो फेवर दे रहे हैं फॉर द जॉइंट इलेक्टोरल्स, यानी हम हिंदू के साथ अब मिलकर काम कर सकते हैं और रह सकते हैं. यानी स्टिल यहाँ पर कायद के माइंड में वो टू नेशन थ्योरी यानी सेपरेट नेशन आइडेंटिटीज की कोई वो बात अब तक नहीं बनी थी, ठीक है. Qaid Muhammad Ali Jinnah also proposed in the Delhi proposal that the Punjab and Bengal should be given the seats according to the population list. क्योंकि पंजाब और बंगाल में मेजॉरिटी पॉपुलेशन मुस्लिम्स की थी, तो उन्होंने कहा इसमें सबसे ज़्यादा सीट्स भी मुस्लिम को मिलना चाहिए इन द सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में भी और प्रोविंशियल काउंसिल में भी मुस्लिम्स की सबसे ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए बिकॉज द पॉपुलेशन आर ओवर हियर मेजॉरिटी बाय द मुस्लिम्स. Sixth should be separated from the Bombay. Bombay क्योंकि वो एक बहुत बड़ा स्टेट है और at that time the province was, क्योंकि बॉम्बे के जो ईस्टर्न पार्ट था वहाँ पर हिंदू इंडस्ट्रीज सबसे ज़्यादा थे, हिंदू इम्पावर ज़्यादा थे, उनके पास रिसोर्सेज सबसे ज़्यादा थे. पार्टी में उनकी जो इंडियन नेशनल कांग्रेस में पार्टी एज अ पार्टिसिपेंट्स उनके एक्टिविटीज हमें सबसे ज़्यादा नजर आते हैं. जबकि वेस्टर्न पार्ट ऑफ द बॉम्बे सिंध में हमें मुस्लिम मेजॉरिटी एरियाज आ रहे हैं और वो मुस्लिम मेजॉरिटी एरियाज दे वर डिप्राइव्ड फ्रॉम देयर राइट्स एंड सर्विसेज, ठीक है. सो दैट्स व्हाई Muslim said that the Sindh should be separated from Bombay ताकि सिंध में जो मुस्लिम मेजॉरिटी एरियाज है उनको हम फोकस कर सकें और उन्हें मजीद उनके राइट्स और सर्विसेज उन्हें दिया जाए. Reforms should be introduced for the Balochistan in NWFP. ये भी कायद आज़म ने इस प्रपोजल में पेश किया. Though this proposal was rejected by All Indian National Congress. अब इस प्रपोजल को जब रिजेक्ट किया तो कायद आज़म के लिए एक आई ओपनिंग सीन था जिसमें वो अब टू नेशन थ्योरी की तरफ आ रहे हैं कि द मुस्लिम कैन नॉट लिव टुगेदर विद हिंदू बिकॉज बोथ ऑफ देम हैव अ सेपरेट आइडेंटिटी, सेपरेट उनकी फेथ है, सेपरेट इन दोनों की आइडियोलॉजी है. क्लियर दिस थिंग. क्योंकि 1990 में वो खिलाफत मूवमेंट के टाइम इतना क्रूशल रहा, ब्रिटिश के ऊपर प्रेशर सबसे ज़्यादा था, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का भी प्रेशर ब्रिटिशर्स के ऊपर सबसे ज़्यादा था. तो इस दौरान सब कॉन्टिनेंट में ये सारा प्रेशर जो है ब्रिटिश के ऊपर इम्पोज किया गया इंडियन में, ठीक है. तो इस सूरत हाल को देखते हुए कि कॉन्स्टिट्यूशन में जो 1990 का कॉन्स्टिट्यूशन वो लेकर आए थे, इंडियन एक्ट लेकर आए थे, उसके वीकनेसेस को पॉइंट आउट किया जाए.
اور کیسے یہ اپرائزنگ ہو رہا ہے, کیوں لوگ ان کے خلاف ہو رہے, ان سب کو کنکلوڈ کرنے کے لیے یا انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے برٹش نے ایک کمیشن بنایا, 7 ممبر کمیشن بنائے, جس کے چیئرمین تھا سر جان سائمن کو بھیجا. اب یہاں سے 7 ممبرشپ میں آپ کو کوئی بھی انڈینس نظر نہیں آئیں گے, all of them are برٹش. ان کا کام یہ تھا ٹو انویسٹیگیٹ دا کانسٹیٹیوشنل پرابلمس کہ 1919 کے جو کانسٹیٹیوشن آیا تھا اس میں کیا ویکنیسز رہا, پرابلمس کیا فیس کرنا پڑا, اس پر انہوں نے ایک رپورٹ بنانا تھا. سو دے ہیو ٹو میک سجیشنز فار مور کنسیشنز. اب انہوں نے ایک سجیشن بنا تھا کہ اگر یہ پرابلمس انڈینس کی طرف سے ہے یا یہاں کے کسی بھی فیکٹرس کی وجہ سے ہے تو پھر یہ مور کنسیشن, یعنی جو اپرائزنگ یہاں پہ سب سے زیادہ وہ برٹشر کے اوپر سب سے زیادہ پریشر ہندو اور مسلم دونوں نے ڈالا, تو خلافت موومنٹ اور بعد میں جو ہمارے پاس مہاسبھا جو پارٹی تھا ان کے تھرو ہندو ایکسٹریمسٹ کا پریشر تھا, نو کوپریشن موومنٹ کا پریشر تھا, ہندو موومنٹ کا پریشر, ان سب کا پریشر جو ہے ان کے اوپر جو آیا تھا. اب ان سب کو اوور کم کرنے کے لیے کیا سجیشن دیا جائے تاکہ آگے ان دا فیوچر انہیں اس قسم کے اپرائزنگ کا سامنا نہ کرنا پڑے. ٹھیک ہے. So the Simon Commission was rejected by Indian National Congress and All India Muslim League. Why? The reason is that this commission was sent in the subcontinent 2 years earlier. 2 سال پہلے بھیج دیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ جو پولیٹیکل پارٹی ہے وہ مینٹلی اب تیار نہیں تھے کہ وہ یہ کمیشن آئے گا اور وہ اپنی کوئی رپورٹ ان پر بنائیں گے. سو الٹیمیٹلی جب آپ مینٹلی ریڈی ہوں گے تو اس وقت آپ اپنے پوائنٹس پہلے سے بنا کے رکھو گے. ٹھیک ہے. تو الٹیمیٹلی انہوں نے کہا کہ یہ 2 سال پہلے آئے, ان کو 1 سال کے لیے آنا چاہیے تھا. تو ہم اس چیز بات کے لیے بالکل بھی ریڈی نہیں ہے, یعنی انہوں نے ہمارا کوئی کنسرن نہیں لیا اور ایک دم سے ایک کمیشن ہمارے اوپر اٹھا دیا. سو دیٹس وائی دے ریجیکٹڈ. Not had any Indian members. کوئی انڈین ہے ہی نہیں ایز اے ریپرزینٹیٹو اس انویسٹیگیشن ٹیم میں. سو الٹیمیٹلی انہوں نے کہا ہمارے اپنے بھی ریپرزینٹیٹو اس کمیشن میں نہیں ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے ہماری کوئی بات نہیں سنی. یہ لوگ اپنا جو بھی فائنڈ آؤٹ کریں گے انویسٹیگیشن سے یہ اپنا لکھیں گے. تو اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ نو, ریجیکٹڈ. ہندو مہاسبھا, League Liberal Party, Indian National Congress and All India Muslim League, all they drafted their own constitution. انہوں نے کہا کہ ہم اپنا کانسٹیٹیوشن خود بنائیں گے. اچھا, مسٹر سائمن کو بھیجا اس وجہ سے تھا کہ جو پرابلمس یہ ہائی لائٹ کرے گا اور جو سجیشن دے گا وہ فیوچر کانسٹیٹیوشن کے اندر ایڈ ہوگا. کیا پتا کوئی امینڈمنٹ کر لیجیے, ایڈ کر لیں. ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے انہوں نے کہا آپ اب بس کر دو, بہت ہو گیا ہے انڈیا میں رہتے ہوئے برٹشرز کو, اب ہم اپنا کانسٹیٹیوشن خود بنائیں گے. ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے مسٹر سائمن کی جو رپورٹ تھی وہ اس وقت انہوں نے نہ پڑھا نہ سنا, انہوں نے پروٹیسٹ کر کے مسٹر سائمن کو اور اس کی کمیشن ٹیم کو واپس بھیج دیا. دو کہ مسٹر سائمن کی جو رپورٹ تھی وہ 1930 میں ایشو ہوا یا پبلش ہوا. ٹھیک ہے. یعنی 1937 میں آئے, انویسٹیگیشن جو ٹیم تھا بھیجا گیا 28 میں, کمیشن نے اپنا کام کیا اور بہت کوشش کی کہ وہ انڈین نیشنل کانگریس کے ممبر سے بھی ملے, آل انڈیا مسلم لیگ سے بھی ملے, تاکہ ان سب سے بات کریں بھائی آپ لوگوں کا پرابلم کیا ہے, آپ ہمارا بنایا ہوا کانسٹیٹیوشن کیوں ایکسیپٹ نہیں کر رہے, اس میں آپ کو کیا فال نظر آ رہے ہیں, آپ کے کہاں پر ہم نے کتنا رائٹس دینا ہے یہ بتاؤ. لیکن سب جو ہے وہ سائمن بیک کا نعرہ لگایا, اس وجہ سے بھیجا. تو کسی نے مسٹر سائمن کو کی رپورٹ کو کنسیڈر ہی نہیں کیا. ٹھیک ہے. تو 1930 کو برٹش میں مسٹر سائمن کی جو رپورٹ تھا وہ پبلش ہوا. اب دیکھتے ہیں انہوں نے اپنی اس رپورٹ میں کیا کنکلوڈ کیا تھا اور کیا سجیشنز دیا تھا. ٹھیک ہے. Issued in 1930, favored a complete independence for India. اب دیکھیں اگر یہ پہلے سے یہ لوگ جان جاتے تو پھر آگے کے کچھ ایونٹس نہ ہو پاتے اگر مسٹر سائمن کے ساتھ تھوڑا سا یہ لوگ کوآپریٹ کر دیتے. ٹھیک ہے. انہوں نے کہا کہ جو میں نے دیکھا خلافت موومنٹ کو اسٹڈی کر کے, جو میں نے دیکھا ان کا کمیونل جو ایوارڈس ہے اس کو اسٹڈی کر کے,
جو انڈین نیشنل کانگریس کے کا مائنڈ سیٹ جو میں نے دیکھا اور مسلم کا جو میں نے امپریشن دیکھا, اس میں ٹوٹل مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ کمپلیٹ انڈیپینڈنس جو ہے انڈیا چاہتے ہیں, یعنی سیلف رول چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, ریٹین دا سیپریٹ الیکٹروڈ, یعنی سیپریٹ الیکٹروڈ کی بھی بات کی, اس کا سیپریٹ الیکٹروڈ وہ ہونا چاہیے, سینٹرل لیجسلیچر میں ہونا چاہیے. لیکن اس میں انہوں نے کہا کہ 1/3 جو سیٹ ہے شیئر فار دا مسلم کو ان دا سینٹرل لیجسلیشن میں انہوں نے کٹ کر دیا تھا کہ بھائی سینٹر میں مسلم کا 1/3 ریزرو سیٹ نہیں ہونی چاہیے. لا میکنگ میں مسلم کا 1/3 ممبرشپ نہیں ہونا چاہیے, ہاں پروونس میں ہونا چاہیے. الٹیمیٹلی مسلم نے کہا تھا, دہلی پروپوزل میں قائد اعظم نے کہا کہ ہمیں سینٹر میں چاہیے, لا وہاں سے بن کے آتا ہے, تو ہمارا حصہ وہاں پر جو لا بنے گا ہمیں پتہ ہونا چاہیے, ہم خود اپنے رائٹ کو کیسے پروٹیکٹ کر سکتے, ہم خود وہاں پر بیٹھے گا, جو کہ سائمن رپورٹ نے اس چیز کو ریجیکٹ کر دیا تھا. ریجیکٹنگ سندھ فرام وین, اس میں یہ بھی دہلی پرپوزل کو بھی انہوں نے ظاہر مسٹر سائمن نے اسٹڈی کیا تھا کہ اس میں قائد اعظم نے سندھ کو بامبے سے الگ کرنے کی بات کی تھی, تاکہ جس طرح سے بنگال کو 2 حصوں میں تقسیم کیا کیونکہ ایڈمنسٹریٹو پرابلم ٹھیک سے نہیں ہو رہے تھے, تو پھر صرف بامبے کو بھی 2 ڈویژن میں ڈیوائڈ کریں گے بامبے سندھ میں, تو پھر ایڈمنسٹریٹو پرابلم بھی ٹھیک ہوگا اور یہاں پر رہتے ہوئے کے اندر لوگوں کو بھی ہم ٹھیک طرح سے فیسلیٹیٹ کر سکتے. تو اس کو بھی مسٹر سائمن نے اپوز کیا تھا کہ نہیں, سندھ کو بامبے سے الگ نہیں ہونا ہے. ڈراپ ڈائرکی, ڈراپ ڈائرکی کا کیا مطلب ہے؟ ڈائرکی مینس ڈائر 2 سے آتا ہے. ڈراپ ڈائرکی کا مطلب ہے بیٹا کہ سینٹر کے اندر جو مین پاور ہوگا, سول پاور ہوگا, یہ جو ممبرس ہوں گے اس میں میجورٹی برٹشرس ہوں گے, اور جو ریزرو سیٹس ہوں گے یعنی جو مین سبجیکٹس ہوں گے لائک ریونیو کا, ٹیکسیشن کا, امپورٹ ایکسپورٹ کا, اور اس میں کرنسی کا ویلیو کا, ڈیفینس کی, یہ ساری جو ریزرو سیٹ ہے وہ برٹش کے پاس ہے. ڈائرکی میں دوسرا جو ہے پاور ہے وہ پروونسز کا. تو پروونس کے پاس جو ریزرو جو نان ریزرو سبجیکٹس ہیں لائک ایگریکلچر ہے, ہیلتھ ہے, ایجوکیشن ہے, یہ سینیٹیشن کے پرابلمس ہے, اس کو ٹیک اوور کرنے کے لیے ان کے پاس رہیں گے. پروونسز کے لیے بھی انہوں نے الگ سے انہوں نے نمبر آف ممبرس کو انہوں نے ڈسکرائب کیا تھا. تو انہوں نے کہا یہاں پہ ایک ڈائرکی سسٹم ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, یعنی پروونس کا جو ہیڈ ہے, جو گورنر ہے, وہ سینٹر بنائے گا, اور وہ گورنر کیا کام کرے گا, اس کے اندر کام کرے گا, لیکن فور اسپیسیفک سبجیکٹ کے لیے, جس میں ان کا اتنا امپیکٹ جو ہے کانسٹیٹیوشن میکنگ کے اوپر نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے سپورٹنگ دا ریسپانسبل گورنمنٹ ان دا پروونسز, یعنی ڈائرکی کے اندر اس نے کہا کہ پروونس کو الگ ایک پاور کو دے دیا, اس نے اٹانومی دے دیا, لیکن یہ کیسا پاور تھا کہ جس کا گورنر جو ہے وہ سینٹر سے ہو کے آ رہا ہے, اور ان کے پروونس میں جو بھی مسئلہ مسائل ہوگا اس کا ذمہ دار جو ہے وہ خود ہوگا, سینٹر نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, یہ بات کمیشن رپورٹ ہے جس کو پہلے سے ہی اس رپورٹ کی اسٹڈی کو پہلے سے ہی انڈین نیشنل کانگریس نے اور مسلم لیگ نے پہلے سے ہی وارن کیا تھا کہ یہ کیا کرنے جا رہے ہیں ہمارے خلاف. تو اس وجہ سے دونوں نے جگہ جگہ پروٹیسٹ شروع کیا اور سائمن کمیشن کو واپس بھجوایا, اور وہ پروٹیسٹ کا مین جو سلوگن تھا وہ گو سائمن بیک یا گو سائمن گو کا اس کا نعرہ تھا. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد جو ہے برٹش جو ہے وہ مجبور ہو گئے, اس نے کہا نہ آپ سائمن کمیشن کو مان رہے ہو, نہ آپ ہمارے بنائے ہوئے جو کانسٹیٹیوشن ہے یا انڈین ایکٹ ہے اس کو بنا رہے ہو, تو پھر آپ لوگ اپنا کانسٹیٹیوشن خود بنا کے دو ہمیں. اس پر سب سے جو پرومیننٹ فیگر تھا ان میں قائد اعظم محمد علی جناح کا تھا. اس نے سب سے پہلے انہوں نے ایکسیپٹ کر دیا کہ ہم اپنا کانسٹیٹیوشن خود بنائیں گے. یعنی پہلے سے ہی قائد اعظم, اگر آپ یہاں سے دیکھیں دہلی پروپوزل میں 27 میں جو کہ نہرو رپورٹ 28 ہے, قائد اعظم نے پہلے سے اپنے مائنڈ میں بنا لیا کہ کانسٹیٹیوشن میں مسلمس کے لیے کون کون سے پوائنٹس ہونے چاہیے جن کے رائٹس کو ریزرو کرتا ہے یا پروٹیکٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے. تو اب
28 में 1928 में सबसे पहले पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपनी रिपोर्ट पेश की। ये कमीशन एक मीटिंग जिन्होंने हेल्ड किया अमंग द ऑल पॉलिटिकल पार्टीज ऑफ इंडिया। इसमें उन्होंने मुस्लिम लीग को भी दावत दी कि आप भी आ जाएं हमारे साथ बैठ के हम कॉन्स्टिट्यूशन बना लें। जो दूसरा लिबरल पार्टी था लीग पार्टी, उसको भी बोला, हिंदू महासभा को भी बोला, इस तरह से छोटे छोटे जो दूसरे पॉलिटिकल पार्टी थे, यूनियनिस्ट पार्टी का सबको बुलाया। ऑल इंडियन नेशनल कांग्रेस ने आए हम सब मिलकर बैठते हैं ताकि हम अपने फ्यूचर कॉन्स्टिट्यूशन खुद बनाएं। कायदे आज़म ने कहा जो लखनऊ पैक्ट था उसमें हिंदू मुस्लिम यूनिटी आएगा। आप लोगों ने हिंदू मुस्लिम यूनिटी के अंदर जो पैक्ट के अंदर आप लोगों ने यूनिटी की बात की थी, खिलाफत मूवमेंट के अंदर वो यूनिटी तुम लोगों ने खुद खोल दी। ठीक है, पहले लीड किया खिलाफत मूवमेंट गांधी ने, फिर बाद में उन्होंने बाइकआउट किया, जिससे अच्छा खासा मुस्लिम्स को नुकसान उठाना पड़ा। उन्होंने कहा दिल्ली प्रपोजल में भी तुम लोगों ने हमारे साथ जो है धोखा किया, अब हम आपके साथ बैठकर कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बनाएंगे, हम अपना कॉन्स्टिट्यूशन खुद बनाएंगे। तो वॉकआउट किया ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने। तो उससे मिस्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, एक पार्टी से वॉकआउट करें। बाकी जो पॉलिटिकल पार्टी से वो बैठकर एक पॉइंट बनाए जिस पर मिस्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू ने सब जो पॉइंट्स थे उसको समझ किया ऑन द नेम ऑफ द नेहरू रिपोर्ट। ठीक है, उन्होंने पेश किया इमीडिएट डोमिनेंट स्टेटस फॉर इंडिया, यानी सेल्फ रूल की बात कर रहे हैं। फौरन से इंडिया को छोड़ो, ब्रिटिश वापस चले जाओ, क्विट इंडिया मूवमेंट हम चलाएंगे अगर आप इंडिया की अलग एक डोमिनेंसी को एक्सेप्ट नहीं करोगे। रिमेन मेंबर ऑफ द कॉमनवेल्थ। कॉमनवेल्थ में कौन कौन से कंट्रीज आते हैं? वो कंट्रीज जो तब कभी मिडिल पीरियड में ब्रिटिशर्स के अंडर थे, कॉमनवेल्थ कंट्रीज में आए। पाकिस्तान में भी हम भी कॉमनवेल्थ कंट्रीज में हैं। ठीक है, तो उन्होंने कहा आप यहाँ से चले तो जाओगे, हमें हमारा सेल्फ रूल तो दोगे, लेकिन फिर भी हम आपका जो कॉमनवेल्थ वाला कॉन्सेप्ट है हम उसके मेंबर्स रहेंगे। यानी फर्दर इन द फ्यूचर ब्रिटिश से जो भी इंसेंटिव बनेगा या कोई हमें फेवर मिलेगा, हम बीइंग द पार्ट ऑफ द कॉमनवेल्थ उस फैसिलिटी को अवेल करेंगे। आपने हमें वो देना है, क्यों? क्योंकि हम आपके मेंबर्स तब भी। ठीक है, एक्सेप्टेड ब्रिटिश मोनार्की फॉर इंडियन स्टेटस, यानी अगर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कोई हमें मसला या प्रॉब्लम फेस करना पड़ा है, कोई आर्टिकल हमारे समझ में नहीं आए या हम टेकल ना कर सकते, तो फिर हम ब्रिटिश का जो इंडियन एक्ट है उसमें से पॉइंट ले सकते हैं, हम आपकी बात भी मान लेंगे। यानी आप इधर मोनार्की भी नहीं होता है ना कि वो प्रॉपर एक सेट होता है और बाकी जो है वो सब डिवीजन वो एक पैरामिड की तरह का शेप होता है। ठीक है, तो उन्होंने कहा एट द टॉप ऑफ द मोनार्की जो है ब्रिटिशर्स की होंगे, ये बात भी हम इंडियन स्टेट्स के लिए हम एक्सेप्ट करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट उन्होंने कहा कि इंडिया टू बी द फेडरेशन ऑफ टू चेंबर पार्लियामेंट, यानी अब इसमें दो हाउसेस काम करेंगे, एक अपर हाउस लाइक नाउडेज सेनेट और एक लोअर हाउस लाइक नाउडेज पार्लियामेंट। तो उन्होंने अपर एंड लोअर हाउस को उन्होंने कहा कैसे काम करना है। ठीक है, उन्होंने कहा यूनिवर्सल सफरेज टू इलेक्ट द लोअर हाउस, यानी लोअर हाउस के अंदर जो मेंबर्स बैठेंगे वो पॉलिटिकल मेंबर्स इलेक्शन जीत कर आके बैठेंगे, अपने अपने रीजनल एरियाज से जा से उसने वोट लिया है, उसी रीजन को एज अ रिप्रेजेंटेटिव जो है वो आकर लोअर हाउस में बैठेंगे। और ये जो है एक यूनिवर्सल वे से, जिसमें प्रॉपर एक डेमोक्रेटिक वे से इलेक्शन किया जाता है, उस वे से ये इलेक्ट होकर आएंगे। एंड प्रोविंशियल काउंसिल्स भी बनेंगे, यानी जो प्रोविंसेस है उसका पहले एक हेड यानी सीएम बनेगा, उसका गवर्नर बनेगा और फर्दर जो है उसके एमपीएस बनेंगे यानी प्रोविंशियल मिनिस्टर्स बनेंगे। और जो आगे फेडरेशन में बनेगा, अब इन्होंने बात की फेडरेशन की, यानी फेडरेशन इज अ डिफरेंट देन फेडरल गवर्नमेंट। फेडरेशन में ये पॉइंट आ रहा है कि बीइंग अ पार्ट ऑफ द कॉमनवेल्थ भी है और इंडियन स्टेट्स एज अ
अंडर ऑफ द मोनार्क सिस्टम ऑफ द क्वीन के अंडर भी काम कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा फेडरेशन की बात की। यहाँ से एक पॉइंट हमें नजर आ रहा है कि वो टोटली जो है इम्पोज कर रहा है हिंदू मेजॉरिटी पॉपुलेशन के लिए सारे बेनिफिट्स ले रहा है, ठीक है। नेक्स्ट उन्होंने बात किया रिजेक्टेड द सेपरेट इलेक्टोरेट, यानी कायदे आज़म के जो वो सेपरेट इलेक्टोरेट को कभी नेहरू ने और गांधी ने लखनऊ पैक्ट में एक्सेप्ट किया था, वो इन्होंने इस नेहरू पैक्ट में उन्होंने रिजेक्ट कर दिया। दिल्ली प्रपोजल में कायदे आज़म ने दिया कि ठीक है, अगर आप जो है हमारा वन थर्ड रिप्रेजेंटेटिव सिस्टम इन द लेजिस्लेटिव काउंसिल में नहीं रखना चाहते, लेकिन हमारे साथ आप मिलकर एक ज्वाइंट गवर्नमेंट बनाओगे। उन्होंने इस पॉइंट को भी जो है रिजेक्ट कर दिया इस नेहरू रिपोर्ट में, ठीक है। तो अब यहाँ से आपको क्लियर कट नेहरू रिपोर्ट के अंदर एक हिंदू माइंड सेट नजर आ रहा है जो कि सिर्फ और सिर्फ हिंदू राइट्स को प्रोटेक्ट कर रहा है और फर्दर उसको फॉर द फ्यूचर उसको आगे लेके भी जा रहा है, ठीक है। रिजर्व सीट्स फॉर माइनॉरिटीज, यानी माइनॉरिटीज के एक रिजर्व सीट हुआ करेगा। सो अल्टीमेटली माइनॉरिटीज को आप एक एक सीट अगर दोगे वो पूरी पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट नहीं करेगा। प्रोविंस में आपने एक सीट रिजर्व रख लिया, यानी पॉपुलेशन बेस पर आप उसको इलेक्शन के थ्रू सेपरेट इलेक्टोरेट के तौर पे नहीं लेके आ रहे हो, बस एक सीट रिजर्व रख रहे हो जिसमें माइनॉरिटीज चाहे आपस में लड़े मरे या यूनाइटेड हो, एक बंदा उसका आएगा, ठीक है। इसमें भी ये वो मुस्लिम तो दूसरे माइनॉरिटीज यानी सेकंड जो बिग नेशन था उस वक्त सब कॉन्टिनेंट में वो मुस्लिम का था, यानी उन्होंने रिजर्व सीट फॉर द माइनॉरिटीज जो रखा, यानी मुस्लिम की सेकंड जो लार्जेस्ट नेशन की आइडेंटिटी है उसको रिजेक्ट कर रहा है। हमें सिखों से भी मिला रहे हैं, हमें क्रिश्चियन से भी मिला रहे हैं, ठीक है, हमें माइनॉरिटी कंसिडर कर रहा है। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? ओके। नो नॉट स्टेटिंग अबाउट द रिलीजन टॉलरेंस एंड जेंडर इक्वालिटी। नेहरू रिपोर्ट में अपनी रिपोर्ट में ये नहीं बताया कि हम दूसरों के रिलीजन को पामाल नहीं करेंगे, हम उनके एक्टिविटीज़ को फ्रीली जो है वो एक्टिव करवाएंगे या उसको प्रोटेक्शन देंगे, इसकी बात नहीं। उन्होंने इस चीज़ की बात भी नहीं की। नेहरू रिपोर्ट ये क्या बना रहा है? ये बना रहा है बेटा कॉन्स्टिट्यूशन बना रहे हैं, लॉ बना रहे हैं। अब इस लॉ के अंदर आप रिलीजियस टॉलरेंस नहीं डाल रहे, जो कि हम अच्छी तरह से जानते हैं कि सब कॉन्टिनेंट में डिफरेंट रिलीजन रह रहे हैं। ना ही इसमें आप जेंडर इक्वालिटी की बात कर रहे हैं, यानी पॉपुलेशन में आप बिल्कुल आपने वुमेन को एक्सक्लूड कर दिया, तो फिर ये कैसा कॉन्स्टिट्यूशन बनने जा रहे हैं? इन पॉइंट्स के ऊपर जो है जब आपका क्वेश्चन आएगा सीएलएस का तो आपने ऑब्जेक्शन करना है कि कौन कौन से पॉइंट की वजह से जो है कायदे आज़म ने नेहरू रिपोर्ट को क्रॉस किया, ठीक है। नेक्स्ट, ऑफिशियल लैंग्वेज वुड बी हिंदी। ओह माय गॉड, यानी कंप्लीटली हिंदू माइंडसेट को रिप्रेजेंट करना। उर्दू को कंप्लीटली इन्होंने एबॉलिश करना है, जो यहाँ पर पहले से ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स और एज लैंग्वेज इन द ऑफिस वगैरह में ये पूरा ख़त्म किया जाएगा। एजुकेशन सिस्टम के अंदर से ये ख़त्म कर दिया जाएगा। पूरा हिंदी लैंग्वेज, हिंदू रिलीजन इम्पोज किया जाएगा। तो इससे भी नेहरू रिपोर्ट हमारे लिए बिल्कुल बेकाबिल बर्दाश्त और एक्सेप्टेबल नहीं रहा, ठीक है। तो इस वजह से अब रिजेक्टेड बाय द नेहरू रिपोर्ट बाय ऑल इंडिया मुस्लिम लीग टू सेफगार्ड द मुस्लिम राइट्स। उसने कहा हमें ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन चाहिए नहीं इन द फ्यूचर जो नेहरू रिपोर्ट के बेस पे, ठीक है। तो फिर अब क्या करना चाहिए मुसलमानों को? अपना कॉन्स्टिट्यूशन के पॉइंट आगे करें। तो इस वजह से कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, क्योंकि वो 27 से उसका माइंड वो चल रहा था कि उसने कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कौन कौन से पॉइंट उसने डालने हैं, तो उन्होंने अपने फेमस 14 पॉइंट्स रिप्रेजेंट किया। दो इसमें इंडियन नेशनल कांग्रेस में शिरकत करने से इनकार कर दिया, तो इसका मेरे पॉइंट्स जो होंगे 14 पॉइंट्स वो इन्होंने डायरेक्ट जो है ब्रिटिशर्स के सामने रख दिया कि ये हमारे पॉइंट्स। पहला पॉइंट उन्होंने कॉन्फ्रेंस जो है किया, उसमें ऑल इंडियन मुस्लिम लीग को उन्होंने दावत दी, जिसमें छोटे मोटे दूसरे मुस्लिम
پولیٹیکل پارٹیز تھے جو کہ نہرو رپورٹ سے ناراض ہوتے تھے، اب انہوں نے بھی مسلم لیگ کو جوائن کیا. وائی لسن، Nehru report was the eye-opening report for the Muslims کہ اصل میں کانگریس کا ہندو مائنڈ سیٹ ہے. تو اس وجہ سے جو دوسرے مسلم پولیٹیکل پارٹیز تھے انہوں نے آل انڈیا مسلم لیگ کو جوائن کیا. اس کانفرنس میں دہلی میں ہوا تھا 1929 میں، جس میں قائد اعظم نے اپنے 14 پوائنٹس کی فکر کیا. پہلا 14 پوائنٹ، 1/3 of the separate electorate should be retained in the central legislative and the provincial legislative. سینٹر میں بھی پروونس میں بھی ہمیں ہمارا 1/3 جو ریزرو سیٹ ہے چاہیے، اور یہ سیٹ صرف مسلم کے لیے نہیں چاہیے، یہ صرف ہر مائنورٹیز کے لیے ہمیں چاہیے، جو کہ ہمیں یہاں پہ قائد اعظم کی بات ویلڈ دکھ رہا ہے. ٹھیک ہے. نیکسٹ میں نے کہا کہ پنجاب اینڈ بنگال should be given the seats on according to their population. کیونکہ پنجاب اور بنگال میں سب سے زیادہ مسلم کی پاپولیشن تھی، تو انہوں نے کہا کہ پنجاب اور بنگال میں پاپولیشن کے مطابق سیٹیں دیا جائے. ٹھیک ہے. یہ نہیں کہ آپ وہ ٹیریٹوریل وے سے جو ہے ان کی سیٹس آپ بنا دیں کہ اتنے لوگ الیکشن میں سے الیکٹ ہو کر پی ایم اور یا کیا کہتے ہیں جو پروونشنل منسٹرز بنیں گے یا نیشنل لیول کے اوپر جو ہے وہ منسٹرز بنیں گے. اس نے کہا پاپولیشن کے مطابق بنیں گے. تو پھر پاپولیشن کے مطابق جو ڈویژنس ہوگی وہ فردر مزید ڈیٹیل میں ہوگا. اس میں کیونکہ مسلمس کی تعداد بنگال اور پنجاب میں زیادہ ہے، تو مسلم کے سب سے زیادہ ممبرس جو ہے پنجاب اور سندھ سے الیکٹ ہوں گے اور آ کر لیجسلیٹو کاؤنسل میں بھی بیٹھے گا، سینٹر میں بھی اور پروونس میں بھی بیٹھے گے. تو اس طرح سے یہ پروٹیکٹ کر رہے مسلم کی جو اسٹرینتھ ہے. ٹھیک ہے. نیکسٹ میں ہے ریزائٹری پاور فور دی پروونسز. پروونسز آزاد ہیں اور پروونسز اپنے کلائمیٹ کے مطابق، اپنے کلچر کے مطابق، اپنے اکنامک کے مطابق، اپنے کسٹم کے مطابق اپنا جو ہے وہ لیجسلیشن بنائے گا. ٹھیک ہے. جو سینٹر ہے اس میں مداخلت نہیں کرے گا. ظاہر سی بات ہے ہر ایک کا کلائمیٹ ڈفرینٹ ہوتا ہے، ہر ایک کے ریسورسز مختلف ہوتے ہیں. اس نے کہا پروونس اپنا خود بنائیں گے اور سینٹر اس میں انٹرفیئر نہیں کرے گا. NWFP and state should have a separate provinces. NWFP کیونکہ اس وقت وہ اسٹیٹس پر وہ ڈیوائڈ اسپریڈ ہوتا ہے، تو انہوں نے کہا ان کو الگ سے ایک پروونس بنایا جائے. ٹھیک ہے. نیکسٹ انہوں نے کہا فیڈرل ٹائپ آف دا گورنمنٹ چاہیے. انہوں نے فیڈرل کی بات کی قائد اعظم محمد علی جناح نے 14 پوائنٹس پہ، جبکہ نہرو نے فیڈریشن کی بات کی. اب فیڈریشن کو تو میں نے آپ کو بتا دیا. فیڈرل میں یہ ہے بیٹا کیونکہ ڈفرینٹ نیشنس رہ رہے ہیں، ڈفرینٹ کلچر لے رہے ہیں، تو پھر ان ڈفرینٹ نیشن اور کلچر کو ہم اگر ٹوگیدر ایک پوائنٹ پہ لے کر آنا چاہیے تو اس کے لیے جو سب سے فیڈرل ٹائپ آف دا گورنمنٹ ہوگا وہ فیڈرل ہوگا. جیسے پاکستان کا کیپٹل اسلام آباد کیوں بنا ہے؟ یہ اسلام آباد پنجاب کے اندر کیوں نہیں ہے؟ سٹی کیوں نہیں بنایا؟ کیونکہ سٹی بلوچستان کے اندر. تو پروونس کا اگر پروونس کے اندر آپ کیپٹل بھی بنا رہے ہو تو پھر پروونس انفلوئنس اس کے اوپر آئے گا. تو اس وجہ سے ایک الگ سے وہ کیپٹل ہے ہمارا، تو اس کے لیے ہمارے سارے پروونسز کے جو کہ ڈفرینٹ نیشنس ہیں، ڈفرینٹ ہمارے کلچرس ہے، پنجابی، سندھی، بلوچی اور اردو ہے، سرائکی، جو یہ سارے ایک پوائنٹ پر ہم ایک فیڈرل فارم ہے. یعنی یہ ایک پلیٹ فارم ہے. فیڈرل ٹائپ آف دا گورنمنٹ ایک پلیٹ فارم ہے جس میں سارے ٹرائبس کو، سارے نیشنز کو آپ ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کرے کہ وہ کام. پروونشنل اٹانومی کی بات کی. یہاں پر بھی انہوں نے ریزائٹری پاور فار دا پروونس کی بات کی. انہوں نے دوبارہ پھر سے بولا کہ پروونس آزاد ہے کہ اپنا کس کو سی ایم بنانا چاہے، کس کو جو ہے وہ اپنا گورنر بنایا جائے. یہ پروونس خود آزاد ہے، سینٹر نہیں بنائے گا. فل لبرٹی آف ریلیجن. کانسٹیٹیوشن کے اندر کلیئر کٹ لا بنائے جائے کہ کوئی بھی ریلیجن ہے وہ آزاد ہے، کوئی دوسرا اس کو انٹرفیئر نہیں کرے گا، کوئی دوسرا اس کو ختم کرنے کی کوشش نہیں کرے گا، اور اگر کرے گا تو کانسٹیٹیوشن کے مطابق اس کے لیے اسپیسیفک پنشمنٹس ہوں گے.
ٹھیک ہے. تو اس نے کہا فل لبرٹی فار دا ریلیجنس ہوں گے. سیم کیس انہوں نے فل لبرٹی فار دا مائنورٹیز کے رائٹس کی بھی انہوں نے بات کی. ٹھیک ہے. No bill should be passed if 3/4 not supported. یعنی سینٹرل لیجسلیٹو میں اگر کسی کو کوئی لا بنانا ہے یا امینڈ کرنا ہے تو جب تک اس کے بل کو 3/4 ووٹ نہیں ملے گا وہ بل پاس نہیں ہوگا. جو کہ یہ پوائنٹ ہمیں مسٹر نہرو کے پوائنٹ سے کہیں زیادہ دور دور تک اس کا نام و نشان نظر ہے. ٹھیک ہے. اس میں پورا ہندو مائنڈ سیٹ نظر آ رہا ہے. جب تک یہ 3/4 میجورٹی سے وہ ووٹ گین نہیں کرے گا وہ بل پاس ہو کر لا نہیں بنے گا. ٹھیک ہے. مائنورٹی رائٹس کو انہوں نے ریزرو کر دیا کہ مائنورٹیز کو کمپلیٹ رائٹ ہے ایجوکیشن میں بھی, ریلیجن میں بھی, اکنامک میں بھی, لائف اسٹائل میں, ہر طرح سے فریڈم آف موومنٹ میں بھی ہر طرح سے اس کو لبرٹی حاصل ہوگا. اور اسٹیٹ رسپانسبل ہے کہ اس کو ان کے رائٹس دے دے. کوئی اگر اس کے رائٹس میں انٹرفیئر کرے گا تو اسٹیٹ انہیں پنش کرے. باقاعدہ لا کے اندر یہ بات مینشن ہونی چاہیے. ناؤ ریفارمس فار دا NWSE ان بلوچستان. انہوں نے کہا کیونکہ بلوچستان NWSE یہ سب سے پور اور اسکیٹرڈ ٹاؤنس اینڈ ولیجز اور اسمال سٹیز میں بٹا ہوا دو بڑے پروونس ہے. اس نے کہا یہاں پر نئے ریفارمس نہ آنے چاہیے. نئے ریفارمس میں کیا کون سا چیز یعنی آفیشیل بلڈنگس ان ایریاز میں بھی بنائے جائے, ہاسپٹلس یہاں کے لوگوں کے فیسیلیٹیشن کے لیے بنائے جائے. یعنی جو بھی گورنمنٹ آئے گا اس کی ذمہ داری یہ ہوگی, وہ جس بھی پروونس سے اس کا تعلق ہوگا لیکن اس کی ذمہ داری یہ ہوگی کہ NWSE اور بلوچستان کے لیے بھی وہ کام کرے گا, یعنی فنڈ دے گا وہاں کے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے. کلیئر. نیکسٹ ہے equal share for services. Equal share for services irrespective of the gender, irrespective of the religion. سب کو اس کا حصہ سروسز میں ملے گا, یعنی جاب اپرچونیٹیز میں ملے گا. جو بھی اسکلڈ ہوں گے, جو بھی جس بھی ریلیجنس ہوگی اس سے کوئی وہ لینا دینا نہیں. All cabinets 1/3 of the Muslim. ان ایریاز سے جہاں کا یا وہ پروونس جہاں پہ مسلم مائنورٹیز میں ہے, بہت مائنورٹیز میں, تب بھی سینٹرل لیجسلیشن کے اندر اور پروونشنل لیجسلیشن کے اندر مسلم کی 1/3 سیٹ وہاں پہ ریزرو ہوگی. کلیئر. نیکسٹ انہوں نے کہا نو چینج ان دا لا وداؤٹ دا کنسینٹ آف دا پروونس. یعنی پروونس کے لیے بھی اگر کوئی لا بنائیں گے جب تک پروونس کی خود اس میں سپورٹ اور ایکسیپٹنس نہیں ہوگا سینٹرل لیجسلیشن جو اسمبلی ہے وہ لا نہیں بنے. ٹھیک ہے. دو کے قائد اعظم کا یہ جو 14 پوائنٹس ہے یہ کمپلیٹلی مسلمس اور مائنورٹیز دونوں کے رائٹس کو ریزرو کر رہا ہے اور کلیئر بتا رہا ہے پروسیس ٹوورڈ دا سیپریٹ کنٹری پاکستان کے لیے. یہ پورا سسٹم بتا رہا ہے کہ ہماری یہ پوائنٹ سے یہ رائٹس ملے. نہیں تو نہرو رپورٹ نے کیا کیا, اس نے کہا کہ اگر یہ میرے پوائنٹس آپ نے ایکسیپٹ نہیں کیا, کانسٹیٹیوشن میں ایڈ نہیں کیا, تو پھر میں نان کوآپریشن جو موومنٹ ہے وہ پھر چلاؤں گا تمہارا خلاف, اور وہ بہت ہائی اسکیل پہ آپ کو چلاؤں گا. تو قائد اعظم میں بھی وہ ہوا کہ مطلب اگر آپ نے ہمارے ساتھ نہیں دیا تو پھر ہم بھی جو ہے اپنے لیے ایک الگ سے اسٹرگل فار دا موومنٹ